अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। अशरफ सोहेल यूट्यूब चैनल में आज हमारा मौजू कुछ कौमी नोयत का है, यानी यौम पाकिस्तान के हवाले से 23 मार्च। और 23 मार्च का दिन पाकिस्तान में जिस रवायती जोश व खरोश के साथ अक़ीदत और एहतराम के साथ मनाया जाता है वो डेफिनेटली हमारा प्राइड है। और सब जानते हैं कि 23 मार्च 1940 को, आज से कुछ 84 साल पहले, 84 ईयर्स एगो, हिंदुस्तान के जो मुसलमान थे उन्होंने लाहौर के मीनार पाकिस्तान, जिसे हम आजकल मीनार पाकिस्तान के नाम से जानते हैं, उस वक़्त का जो एक ये लाहौर का पार्क था एक बहुत बड़ा, वहाँ पे एक जलसा आम में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की सदारत में जो मुस्लिम लीग का सालाना जलसा हुआ था, उसमें करारदाद एक मंजूर की गई जिसे हम करारदाद पाकिस्तान के नाम से जानते हैं। और इस करारदाद पाकिस्तान की मुनासबत से, यानी 23 मार्च की मुनासबत से, पाकिस्तान में जो हर साल दिन मनाया जाता है उसे हम यौम पाकिस्तान भी कहते हैं। ये जो करारदाद थी ये क्या थी? ये करारदाद एक बर्रे सगीर के अंदर, हिंदुस्तान के अंदर जो मुसलमान थे उनकी एक सबमिशन था, उनका एक तजवीज़ थी, उनका एक मुतालबा था, एक करारदाद थी कि हिंदुस्तान में मुसलमानों को एक अलग मुल्क जौन सा है वो मिलना चाहिए। अच्छा, ये करारदाद अपनी जो नेचर और नोयत है उसकी बुनियाद पर मैं ये समझता हूँ कि इंसानी तारीख़ की एक मुनफरद करारदाद थी। मैंने क्या कहना है, ये थी ही मुनफरद एक करारदाद कि एक ऐसा मुल्क हासिल किया जा रहा था जिसकी बुनियाद जोग्राफिया नहीं था, जिसकी बुनियाद नज़रिया था, और नज़रिए का ताल्लुक भी दीन या मज़हब के साथ था। और दीन और मज़हब में जिस सोच को सामने लेकर आया जा रहा था वो सोच ये थी कि हिंदुस्तान में जो मुसलमान हैं वो हिंदू अक्सरियत के मुकाबले में अक़लियत में हैं, और अगर यूनाइटेड इंडिया जो है उसको आज़ादी मिलती है तो यूनाइटेड इंडिया के अंदर मुसलमान जो माइनॉरिटी है उसको हिंदू मेजॉरिटी से अपने हकूक़ के हसूल में प्रॉब्लम आएगी। ये ज़रा ज़हन में रखिएगा इस चीज़ को। ये मिथ जौन सी है, मिथ ये है कि जो अक़लियत थी उसने अपने हकूक़ को प्रिजर्व करने के लिए एक अलग मुल्क का मुतालबा किया, और वो अक़लियत चूँकि मुसलमानों की थी लिहाजा उन्होंने इस मुतालबे के लिए इस्लाम और दीन इस्लाम की तालीमात का भी सहारा लिया। और ये बात कही गई, वाज़ेह तौर पर इस बात का इतराफ़ और ऐलान किया गया कि हम एक ऐसा मुल्क चाहते हैं, एक ऐसी रियासत चाहते हैं जहाँ पर हम इस्लाम के असूलों के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकें। इस चीज़ को भी क्लियर करने की ज़रूरत है कि इस्लाम के असूल असल में हैं क्या। इस्लाम के असूल जौन से हैं वो तंग नज़री, तअस्सुब, या जिसे कहा जा सकता है कि काफर के खेल के असूल नहीं हैं। इस्लाम के असूल जौन से हैं वो रोशन ख्याली के हैं, रवादारी के हैं, मिसाक मदीना के हैं। तो इस बुनियाद पर यह मुल्क हासिल किया गया, और ये एक बड़ा मिरेकल था, एक मुजज़ा था इस कुर्रा अर्ज़ के ऊपर कि कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत में उस वक़्त के जो मुसलमान थे उन्होंने एक ऐसी तहरीक चलाई कि उस तहरीक ने महज 7 साल के अंदर एक ऐसे ख्वाब को ताबीर दी जिसके बारे में जो इस तहरीक के मुखालिफिन थे वो इसे दीवाने का ख्वाब कहते थे। तो दीवाने के इस ख्वाब को हिंदुस्तान के मुसलमानों ने एक अमली शक्ल दे दी। वो कहते हैं ना कि ख्वाब देखने के लिए बड़ी आरामदेह नींद की ज़रूरत होती है, और ख्वाब को पूरा करने के लिए फिर नींद हराम कर देने वाली जदोजहद की ज़रूरत होती है। तो उस जदोजहद की तरफ मुसलमान गए एक बड़ी लीडरशिप के साथ, एक ग्रैंड और ग्रेट लीडरशिप के साथ, और उन्होंने अपना वो मकसद हासिल किया। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान का क़याम जो था वो मारस वजूद में आ गया। लेकिन 14 अगस्त 1947 के बाद पाकिस्तान जो था या पाकिस्तान जो बना, सवाल ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान बनाने के जो मकासद थे और जो नस्बुल ऐन था, जो फ़िलासफ़ी थी इलामा मोहम्मद इकबाल की, और जो फ़िक्र थी और जो एक जदोजहद थी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की, और उनकी जो सोच और अप्रोच थी, क्या हमने पाकिस्तान को उसके मुताबिक बना लिया है या नहीं बनाया? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। इस क्वेश्चन मार्क के ऊपर अगर हम गौर करें और 1947 से अब 2024 तक की जो हिस्ट्री है कुछ 76 ईयर्स की, उसका अगर हम जायज़ा लें तो मुझे अफसोस से ये कहना पड़ता है कि हमारे हाथ में कामयाबियाँ कम हैं, नाकामियाँ ज़्यादा हैं। और ये कामयाबी हमें जब मिली तब उस वक़्त मिली जब कौम की जो लीडरशिप थी और कौम थी वो एक पेज पर दिखाई दी।
اور ناکامیاں اس وقت ملی جب ہم ذہنی انتشار کا شکار ہوئے، جب ہم فکری انتشار کا شکار ہوئے، جب ہم عملی انتشار کا شکار ہوئے اور ہم ایک دوسرے کے ساتھ لڑنا شروع ہو گئے۔ کتنے دکھ کی بات ہے کہ ہم نے دین اور اسلام کے نام پر جو ملک بنایا، وہاں پر ہم نے دین اور اسلام کے نام کے اوپر ہی دنگے اور فساد ہوتے ہوئے دیکھے، قتل و غارت گری ہوتے ہوئے دیکھی۔ ہم اس کو کس کیپیسٹی میں لے کر جائیں؟ یہ ہماری کامیابی تھی یا ناکامی تھی؟ آفٹر دا کریشن آف این انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ ان سب کانٹیننٹ، یہ سوچنے کی بات ہے۔ پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کو ایک ایسے ملک کے طور پر حاصل کرنا تھا جس کو ہم نے اسلام کے اصولوں کے مطابق ایک ترقی یافتہ اور مستحکم معیشت میں اور مملکت میں تبدیل کرنا تھا، لیکن بدقسمتی سے یہاں پر اسلام کے اصولوں کو ایک طرف رکھ دیا گیا اور مفاد پرستی اور خود غرضی کے جو پیمانے تھے ان کو اپنے سامنے رکھ لیا گیا، کرپشن کو عام کیا گیا، لا قانونیت کو پھیلایا گیا، عدالتی نظام کو تہس نہس کیا گیا، جس کے نتیجے میں عام آدمی کا جو بنیادی انسانی حقوق ہیں ان کا بھی قتل ہوا اور پاکستان کی معیشت بھی برباد ہوئی، اور پاکستان کے اندر امن اور سلامتی اور معاشی اور معاشرتی جو ایک بہتری تھی اس کے اوپر بھی ایک ایفیکٹ آیا، برا ایفیکٹ آیا۔ پھر ہم نے یہ بھی دیکھا، ایک بدقسمتی کو ہم نے دیکھا کہ 16 دسمبر 1971 کو ہم نے اپنے ملک کو دو لخت ہوتے ہوئے دیکھا۔ اس کا کوئی اور ذمہ دار نہیں ہے، اس کا ذمہ دار ہم خود ہیں، ہماری قیادت ہے، ہمارے حکمران ہیں، ہماری حکومتیں ہیں، ہمارے وہ لیڈرز ہیں جن کے اوپر لوگوں نے اعتماد کیا اور ان لیڈرز نے لوگوں کے اعتماد کو آپ کہہ لیں کہ دھوکہ دیا۔ آج بھی اگر ہم دیکھتے ہیں، آج 23 مارچ 2024 کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو پاکستان بہت سارے مسائل کا شکار ہے۔ ہماری اکانومی جہاں پر کھڑی ہے سب کو پتہ ہے، ہماری جو نیشنل سیکیورٹی ہے اس کو جو تھریٹس ہیں باخبر حلقے ان کے بڑی اچھی طرح جانتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان سے لوگ اٹھ کر آتے ہیں اور پاکستان میں کے پی میں اور بلوچستان میں حملے کرتے ہیں ہمارے امن کے اوپر۔ ابھی ریسنٹ افواج پاکستان نے اٹیک بیک کیا ہے افغانستان کے اندر مجبوری کی حالت میں کہ یہ لوگ باز ہی نہیں آ رہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے انٹرنل ایشوز جون سے ان کے اندر ایک تقسیم اور تفریق کی کیفیت پائی جاتی ہے۔ ایک بندہ اگر اچھا کام کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو 4 بندے اس کی ٹانگ کھینچنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں۔ یہ جو رویہ ہے یہ پاکستان کے حصول کے مقاصد سے ہم آہنگ ہرگز نہیں۔ آج 23 مارچ 2024 کو ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے کس فارمولے کے تحت جو بھی کامیابی حاصل کی ہے وہ کی ہے۔ ہم نے اپنا ایٹمک پروگرام کامیاب کرایا ہے، ہم کسی بھی شعبے میں کسی بھی فیلڈ میں اگر ہم نے ترقی کی ہے، ہماری افواج ہیں وہ دنیا کا بہترین اور ڈسپلنڈ ادارہ ہے، تو وہ ہم نے کیسے کیا ہے اس کو؟ اور اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ ہماری جو لیڈرشپ ہے وہ جب بھی فار دا سیک آف اسٹیٹ اینڈ دا نیشن ایک پیج پر آئی، ایک پلیٹ فارم پر آئی تو پھر ہمیں اس کے بینیفٹس ملے۔ آج بھی ضرورت ہے، آئی ایم ایف کے ساتھ اپنے ڈیل کرنی ہے، دوست ممالک کے ساتھ اپنے ڈیل کرنی ہے، سرمایہ کاری لینی ہے، معاشی استحکام لانا ہے، سماجی امن لانا ہے، لوگوں کو غربت سے، بے روزگاری سے، جہالت سے، پسماندگی سے نجات دلانی ہے، یا پاکستان کی سرحدوں کو محفوظ کرنا ہے، یا پاکستان کے اندر امن اور انصاف کو بالادست بنانا ہے، قانون کی حاکمیت لے کر آنی ہے، تو پھر ہماری لیڈرشپ بے شک وہ سیاسی ہو یا عسکری ہو، بے شک ان کا تعلق عدالتوں سے ہو یا ان کا تعلق علم اور دانش کے جو حلقے ہیں ان سے، ان سب کو ملک کے لیے، ریاست کے لیے، قوم کے لیے، عوام کے لیے، عام آدمی کے لیے اپنے مفادات کو پیچھے چھوڑ کر ایک صفحے پر اکٹھا کرنا ہوگا۔ اور میں اس بلاگ کے ذریعے یہ ضرور کہوں گا کہ خواہ کوئی بھی ہو وہ اس کام کے لیے اپنا اگر اس کے پاس جتنا اختیار ہے اس کو وہ ضرور استعمال کرے۔ پاکستان میں ڈیموکریسی اور پولیٹیکل سسٹم کو اس طرح سے مضبوط کیا جانا چاہیے کہ پارلیمنٹ کو ایک ایسی بالادستی ملے جو ملک کے لیے کام کر سکے، جو ڈیموکریسی اور پولیٹکس کے لیے کام کر سکے۔ اور ہماری جو لیڈرشپ ہے، جیسے میں نے ابھی کہا کہ اکراس دی بورڈ آل دا پاکٹس آف آل لیڈرشپ، آپ کہہ لیں کہ جو ہماری پاس موجود ہیں ان سب کو ایک صف میں آنا پڑے گا، ملک کے لیے، قوم کے لیے، ریاست اور عام آدمی کے لیے۔ اگر ہم یہ ایک صف پر آ جاتے ہیں تو ہمارے معاشی معاملات بھی ختم ہو جائیں گے، ہماری قومی سلامتی کا تحفظ بھی یقینی ہو جائے گا، عام آدمی کے حقوق بھی یقینی طور پر اس کو ملیں گے، معاشرہ خوشحال ہوگا، لوگوں کو غربت سے اور بحالی سے اور بدحالی سے نجات ملے گی۔ اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ ہم کہاں پہ کھڑے ہیں اور کہاں جا کے گر سکتے ہیں۔ آج کا دن ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے۔ کوئی بھی جوش اور کوئی بھی خوشی اور کوئی بھی روایتی جو غلغلہ ہے اس سے بھی کہیں بڑھ کر ہمیں سوچنا ہوگا، اور سوچنے کے اس نقطے کی دعوت کے ساتھ
مجھے اجازت دیجیے گا. ہمیشہ پاکستان کے لیے کچھ اچھا سوچیں اور اس سے بھی اچھا کرنے کی کوشش کرتے رہیں. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.